جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج فرائیڈے 30 دسمبر 2022، اور سب دیکھنے والوں کو جمعہ مبارک. اور ہم لوگ جناب جا رہے ہیں پیرس کی جو گرینڈ سینٹرل ماسک ہے وہاں پر جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے. تو آپ کو پیرس کی ماسک بھی دکھاتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم لوگ جمعہ بھی پڑھتے ہیں. تو چلتے ہیں جی انشاءاللہ جمعہ کی نماز کے لیے. اینڈ پیرس از ویٹ اینڈ ونڈی ٹوڈے. ماشاءاللہ پارکنگ اچھی مل گئی ہے جی ہمیں، مسجد بالکل ساتھ ہی. ماشاءاللہ یہاں پر 3 جماعتیں ہوتی ہیں اور یہ آخری جماعت انشاءاللہ 1:30 بجے ہوگی. یہ پیرس کی مسلم کمیونٹی، جمعہ کی نماز پڑھ کے یہ لوگ باہر آ رہے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ سامنے یہ مسجد. آگے چلیں، آگے آگے آ جاؤ. ماشاء اللہ یہ بھی اچھے ہیں، یہ ادھر آ جائیں. لا إله إلا الله.
سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دوما، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. جی الحمدللہ ماشاءاللہ مزہ ہے جی جمعہ کا پڑھنے کا یہاں پر خوبصورت مسجد. ہاں ایگزیکٹلی یہ مین ان کا اندر پریئر روم جہاں پہ ہم نے نماز پڑھی ہے. جمعہ مبارک. اور یہ ایک اوپن ایریا ہے جس کو اوپر سے ایک کور کیا ہوا ہے، ایک صحن ہے، یہاں پر بھی نماز ادا کی جاتی ہے. ہاں جی گارڈن دیکھیں ان کا. جس مسجد کی ہسٹری یہ ہے کہ یہ اس کی کنسٹرکشن سٹارٹ ہوئی تھی 1922 میں اور 1926 میں کمپلیٹ ہوئی تھی. اور یہ مسجد جو ہے اس میں جہاں پہ ہم نے نماز پڑھی ہے وہ جگہ ہے. اس کے علاوہ ایک گارڈن ہے اور ایک لائبریری ہے، ایک سوینیر شاپ ہے اور ایک ریسٹورنٹ کیفے بھی ہے اس میں. اور اس مسجد کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ مسجد جب فرسٹ ورلڈ وار ہوئی تھی اور اس فرسٹ ورلڈ وار میں تقریباً 70,000 مسلم سولجرز تھے، ان کی ڈیتھ ہوئی تھی تو اس کی شہید ہوئے تھے، تو یہ ان کی آنر میں فرینچ گورنمنٹ نے یہ مسجد تعمیر کروائی تھی. تو آئیے اس کا باقی حصہ دکھاتے ہیں اس مسجد کا. یہ جی مسجد کا ایک گارڈن بہت خوبصورت، اور فاؤنٹینز وغیرہ لگے ہوئے ہیں. بہت ہی خوبصورت یہ آرٹ ورک ہوا ہوا ہے موزیک سٹائل میں. ماشاءاللہ خوبصورت. اچھا بوائز یہ پیچھے میوزیم بھی بنا ہے، اس کو بھی دیکھتے ہیں. جمعہ مبارک. یہ جی مسجد کے ساتھ ہی انہوں نے ایک چھوٹا سا میوزیم بنایا ہے، دیکھتے ہیں. یہ تو فرینچ میں لکھا ہوا سارا نا. یہ جی 1924 میں جب اس کی کنسٹرکشن سٹارٹ ہوئی تھی تو کچھ ایسا تھا. چلے جی الحمدللہ جی ماشاء اللہ جمعے کی ہم نے نماز پڑھ لی ہے اور اب میرا خیال ہے چلتے ہیں تھوڑا سا پیرس سٹی کو دوبارہ سے ایکسپلور کرتے ہیں اور اس ولاگ کو کرتے ہیں یہیں پہ ختم.
نیکسٹ ولاگ میں آپ انشاءاللہ آپ ہم آپ کو شتل علی ہال دکھاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا چلیں. آئے جی تھینک یو جی.